السلام علیکم جناب. سو گائز، ایسا ہے کہ پچھلے کچھ دنوں سے بیزی تھا، اس وجہ سے ویڈیوز اپلوڈ نہیں کر سکا. سو آج اسٹارٹ کرتے ہیں. یہ ایک بریک بریکر کے اندر تھوڑا سا اپڈیٹ آیا، اس کی ویڈیو ہے، انجوائے کیجیے. اس میں جو ہے یہ بیسکلی یہ جو کیٹس ہیں، ہمیں یہ آزاد کروانے ہیں، ان کی ہیلپ کرنی ہے. سو گائز، ہم نے اس کو ون کیا، سیکنڈ راؤنڈ پہ چلتے ہیں. اس میں یہ دو کیٹس ہیں اوپر، یہ ہمیں جو ہے نا وہ کرنی ہے.